مرکزی حکومت کے موٹر ویکل ایکٹ میں ترمیم کرنے اور ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 100 گنا تک جرمانہ بڑھائے جانے پر عوام کے لیے یہ کتنا سود مند ہے، اس پر لوگوں نے اظہار خیال کیا۔ سر، ان دنوں پہ جو انہوں نے جرمانہ راشی بڑھائی ہے وہ عام لوگوں کی ضرورت کے حساب سے بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہے۔ جو ایک عام آدمی اس کو مطلب نہیں بھر پا رہا ہے، ٹھیک ہے، اس سے لوگوں کو بہت زیادہ پریشانی ہو رہی ہے۔ تو میری کورٹ سے یہ گزارش ہے کہ اس کے بارے میں دوبارہ سے ایک وچار کیا جائے، ٹھیک ہے، ایک میٹنگ بٹھائی جائے کہ اور لوگوں کو، عام جنتا کو، عام ڈرائیور کو اس کے ساتھ میں مطلب وشواس میں لیا جائے، اس کے بعد اس کے بارے میں وچار ومرش کیا جائے، اس کے بعد اس کو لاگو کیا جائے۔ سر، ایسا ہے جو یہ ٹریفک والے گاڑی روکتے ہیں، یہ روکنے کے بعد سارا چلان اکٹھا کر دیتے ہیں، نہ پیپر دیکھ رہے ہیں، نہ لائسنس دیکھ رہے ہیں، نہ انشورنس دیکھ رہے ہیں، نہ پالیسن دیکھ رہے ہیں، اور سارا اکٹھے سارے چلان کر دیتے ہیں اور بتاتے بھی نہیں ہیں۔ وہ کہتے ہیں چپ چاپ وہاں کھڑے رہو، پیپر بھی نہیں دیکھتے۔ یہ لوگ بولے خالی لائسنس دے دو، اور اس میں ہمارا سارا انشورنس نہیں ہے، پالیسن نہیں ہے، اور ڈاکیومنٹ نہیں ہے، سارا اس میں سارا بھر کے، اور سارا ہمارا 25-30 ہزار کا، 35 ہزار کا چلان کر دے رہے ہیں یہ لوگ۔ بڑھیا ہے، جب ڈاکیومنٹیشن پورے ہوں گے ہمارے تو ہمارا چلان کیوں کٹے گا؟ انشورنس ہوگا، پولوشن ہوگا، آر سی ہوگی، لائسنس ہوگا، نہیں ہوگا تو پھر اگر غلطی کریں گے تو بھگتان بھگتنا ہی پڑے گا۔ پھر آبویسلی رکے گا، آبویسلی رکے گا، بہت فرق پڑے گا اس سے۔ سر، بہت بڑھیا کر دیا گیا ہے، جو لوگ نہیں سنتے شاید اب سننے لگے۔ یہ جو انہوں نے کیا ہے گورنمنٹ نے، بہت اچھی بات ہے، کیونکہ آج کل اگر ہمیں کیوں ڈرنا، جب ہمارے پاس سارے کاغذ ڈاکیومنٹ سب ہو، ہیلمیٹ ہے آپ کے پاس، تو ہمیں تھوڑی سر ڈرنا کیوں ہے؟ بہت اچھی بات ہے، ایک پبلک کے سیفٹی کے لیے ہے، تو یہ بہت بڑھیا ہے جو گورنمنٹ نے کیا ہے ابھی ہمارے لیے۔ ابھی ہم ایسا بہت اچھا کیا ہوا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ جو قانون توڑتے ہیں یا جو بھی کرتے ہیں، جب ڈاکیومنٹس نہیں ہوں گے تو چالان تو کٹنا ہی کٹنا ہے، اور جو اتنا زیادہ کر دیا ہے وہ زیادہ بڑھیا ہے۔ کہ ایٹ لیسٹ لوگوں کو بتائیں کہ لائسنس بنتا ہے 1200 سے لے کے 1500 روپے میں، اور جرمانہ 5000 کا، تو 1200 کا لائسنس بنوا لو نا آپ، اس سے بڑی بات تو کچھ کہہ نہیں سکتے۔